अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वक्त हम अपने चैप्टर नंबर 1 फंडामेंटल्स ऑफ इकोनॉमिक्स के सेशन नंबर 11 में बात करना चाहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। सवाल ये है, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या चीज़ है? इकोनॉमिस्ट का कहना है, और ये रवायती तौर पर बड़े अरसे से और बड़े पुराने अरसे से क्लासिकल में बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, वो आज भी इस बात पे इत्तफाक करते हैं कि किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करना हो या प्रोडक्शन करनी हो तो हमें 4 फैक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। इन 4 फैक्टर्स में से किसी एक फैक्टर को भी अगर हम नज़रअंदाज कर लें या एक भी फैक्टर मिसिंग हो तो उनके नज़दीक प्रोडक्शन नहीं हो सकती। ये 4 फैक्टर कौन कौन से हैं? इनमें सबसे पहली चीज़ है लैंड। लैंड बहुत ज़रूरी फैक्टर है। अगर हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी की बात करें या दुनिया की किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, उसे भी अपने ऑफिस के लिए कम से कम बिल्डिंग या ज़मीन की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, लिहाजा लैंड काफ़ी ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है लेबर। लेबर के बगैर भी काम नहीं चल सकता। अब देखिए, अगर हम फर्ज कर लीजिए कि दुनिया में बड़ी मॉडर्निटी हो जाए और तमाम काम रोबोट्स के जरिए होने शुरू हो जाए, तब भी उन रोबोट्स की प्रोग्रामिंग के लिए और उन रोबोट्स को स्विच ऑन और स्विच ऑफ करने के लिए इंसान की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, चाहे वो जितना ही टेक्निकल क्यों ना हो। लिहाजा लेबर की अहमियत प्रोडक्शन में कभी कम नहीं हो सकती। तीसरी चीज़ इक्विपमेंट या टूल है, जिसको हम कैपिटल का नाम देते हैं। और आप सब बच्चे जानते हैं कि जब हज़रत इंसान ने इस दुनिया में कदम रखा तो सबसे पहले काम करने के लिए उन्होंने दरियाफ्त किया, किसी पत्थर को ऐसी शक्ल दी या किसी लोहे को ऐसी शक्ल दी जिसके ज़रिए से पर्ची कुल्हाड़ा या कोई चीज़ जिसकी वजह से ज़मीन के सीने को चीर कर उसके अंदर बीज को बोया जा सके, फसल को उगाया जा सके, बादाम, अखरोट और मुख्तलिफ़ किस्म के सीड्स को तोड़ा जा सके। इसलिए इंसान ने शुरू से ही इन चीज़ों को बनाना शुरू कर दिया। अब जो इसके बाद फैक्टर आता है, इसको हम फैक्टर नंबर 4 कहते हैं। इसको एंटरप्राइज लिखा है, एंटरप्रेन्योरशिप भी इसको कहा जाता है। एंटरप्रेन्योरशिप से मुराद एक ऐसा शख्स या ऐसा कलेक्शन है लोगों का जो आइडियाज़ लेकर आते हैं, जो प्रोडक्ट्स को लॉन्च करते हैं, ब्रांड के नाम दरियाफ्त करते हैं और उन्हें मार्केट में कामयाब बनाते हैं। यानी ये बाकी तीनों फैक्टर के इस्तेमाल को प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करते हैं, उनको बताते हैं क्या करना है। इसलिए हम इसको आइडियाज़, क्रिएटिविटी भी कह सकते हैं और उसके साथ साथ ब्रांडिंग भी कह सकते हैं और उसके साथ साथ ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट भी इसका हिस्सा हो सकती है। तो हम आगे बढ़ते हैं, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम फैक्टर जिस पर बात करते हैं वो है लैंड। लैंड से मुराद आम अल्फाज में अर्थ कहा जाता है या सॉइल को कहा जाता है, लेकिन इकोनॉमिक्स में लैंड के मीनिंग ज़रा वसी है। इसके अंदर उसका मतलब है नॉट ओनली द सॉइल, लैंड के नीचे जो मिनरल है या लैंड के नीचे पाए जाने वाले साइल भी लैंड का हिस्सा है, और उसके ऊपर पाए जाने वाला क्लाइमेट और ज़मीन के साथ टच होने वाले सी शोर या सी, ये भी लैंड का हिस्सा है। लैंड के अंदर दो तरह के रिसोर्सेज पाए जाते हैं। एक रिसोर्सेज जिनको हम नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं और दूसरे को हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं। इंसान जो है वो ये समझता है कि कुछ रिसोर्सेज ऐसे हैं जिनको वो खुद से नहीं बना सकता, वो अल्लाह ताला ने उसे अता किए हैं और वो एक दफ़ा उसे मिले हैं, शायद दोबारा उसे हासिल ना किया जा सके जब तक अल्लाह की रज़ा शामिल ना हो जाए। उसे मिनरल गैस है या नेचुरल गैस है, ऑयल है मुख्तलिफ किस्म के, जैसे क्रूड ऑयल है, पेट्रोल है, कोल है, कोयला, और उसके बाद मिनरल है मुख्तलिफ तरह के, और फिर इसके अंदर जो है प्रीशियस मेटल है, कॉपर है, लोहा है या स्टील है। ये सब वो चीज़ें हैं जो एक दफ़ा अल्लाह ने दी हैं, अगर आप इन्हें बेतरतीब इस्तेमाल करेंगे तो दोबारा शायद मिलना मुश्किल हो जाए। लेकिन कुछ रिसोर्सेज के मुतालिक इंसान समझता है कि वो उसे पैदा कर सकता है या उसको रिन्यू किया जा सकता है। वो कौन से रिसोर्सेज हैं? उसके अंदर विंड पावर है, हवा चलती रहेगी, विंड के पंखे चलते रहेंगे और बिजली प्रोड्यूस होती रहेगी। हाइड्रो इलेक्ट्रिक है, पानी चलता रहेगा, पावर जनरेट होती रहेगी। एज वेल एज वुड है जिसको उगाया जा सकता है। तो लिहाजा वो इन वसाइल को समझते हैं कि ये वसाइल है जो रिन्यूएबल है। अब जो आपका दूसरा फैक्टर है वो है आपका लेबर। लेबर एक प्राइमरी फैक्टर है जिसमें हम मजदूर को लेबर का नाम देते हैं, लेकिन आप सब जानते हैं कि लेबर से मुराद सिर्फ एक आम इंसान नहीं, मैटर करता है कि एक मुल्क की पॉपुलेशन कितनी है।
جتنی پاپولیشن ہوگی اس میں ایڈلٹ لوگ ہوں گے وہ سارے کے سارے لیبر میں شامل ہو سکتے ہیں، ویسے کہ ان کو ایک اچھی تعلیم دی جائے، ورکنگ انوائرمنٹ دیا جائے اور وہ کام کرنے کو تیار ہو، ولنگ ہو۔ دنیا میں ایسے لیزی لوگ بھی ہیں، سست بھی ہیں، جن کو اللہ نے صلاحیت دی ہے لیکن نہ وہ گھر سے نکلتے ہیں نہ وہ کام کرتے ہیں، بلکہ ایسے لوگ ہمارے معاشرے میں تو بہت زیادہ پائے جاتے ہیں جو کسی بھی ہیلے بہانے سے کام نہیں کرتے اور گھر بیٹھے رہتے ہیں۔ بھارت ہمیں یہاں لیبر کا مطلب ہوا ہے دی پیپل ہو آر ولنگ ایڈلٹس اینڈ وانٹس ٹو ورک۔ دوسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ ہم کس طرح پریپیئر ٹو آفر دیٹ لیبر ویجز۔ بغیر ویجز کو تو لیبر نہیں ملتی، اب دیکھنا ہی پڑے گا کہ ہم انہیں ویجز کیا آفر کرتے ہیں۔ اس میں میٹر کرتا ہے ہم نے اسے ایجوکیٹ کیا یا نہیں کیا، ایجوکیشن کی اشد ضرورت ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اگر آپ ایک عام مزدور جس سے آپ ریت اور سیمنٹ مکس کروانا چاہتے ہیں اس کو بھی دی ریشو آف سیمنٹ ٹو سینڈ نمبر میں کاؤنٹ کرنی پڑے گی، لہٰذا ایجوکیشن نہیں ہوگی تو لیبر کام نہیں کر سکتی، مزدور کا کوئی فائدہ نہیں۔ اب بغیر ٹریننگ کے کچھ نہیں ہو سکتا، خالی وادی بڑھانے سے کچھ نہیں ہوگا، لوگوں کو پڑھانا پڑے گا، ٹرین کرنا پڑے گا تو لیبر پیدا ہوگی اور انہیں اسکل سیکھنی ہوں گی اپنے کام کی کہ کسی کام کو کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو یہ ہوگی ہمارا لیبر کا فیکٹر۔ اب آگے آ جاتے ہیں تو آ جاتا ہے کیپٹل۔ کیپٹل سے مراد وہ ٹولز، وہ اکوپمنٹ، وہ سرمایہ ہے جو ہم نے ریپروڈکشن آف ویلتھ میں لگا رکھا ہے۔ اس میں مشینری شامل ہے، اس کے اندر اکوپمنٹ شامل ہے، یہ سب چیزیں جو ہے یہ استعمال ہوتی ہیں دولت کی ریپروڈکشن میں، فیکٹریز ہیں، اور پرائیویٹ لیول پہ دیکھا جائے تو کمرشل بلڈنگز کو بھی ہم کیپٹل کہیں گے، ہاسپٹلز ہیں، سکولز ہیں، روڈ ہیں اور ریلوے ہے، اور یہ تمام چیزیں جو ساری کی ساری ریپروڈکشن آف ویلتھ میں لگی، لہٰذا ہم انہیں کیپٹل کا نام دیتے ہیں۔ اب جہاں تک کیپٹل کی ایگزامپل میں اگر آپ جائیں گے تو یہاں پر اگر ایک پرانے پیپر کا میں ریفرنس دوں تو اسٹوڈنٹ سے یہ پوچھ لیا گیا کہ آپ یہ بتا دیں کہ کیپٹل گڈ میں اور کنزیومر گڈ میں کیا فرق ہوتا ہے۔ 2 یا 3 مارکس کے لیے سوال تھا، اسٹوڈنٹ ہاں سے کنفیوز ہوئے، حالانکہ اس کا سمپل آنسر یہ تھا کہ اگر ایک مارکر یا پینسل ہم گھر میں استعمال کر رہے ہیں تو وہ کنزیومر گڈ ہے، تو اس سے کوئی دولت پیدا نہیں ہوگی بلکہ وہ استعمال ہوگی اور ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر یہی پینسل، پین یا مارکر آپ کے آفس میں استعمال ہو رہا ہے، بزنس آرگنائزیشن میں استعمال ہو رہا ہے، تو ظاہری بات ہے دولت کی ریپروڈکشن میں استعمال ہو رہا ہے۔ جب یہ دولت کی ریپروڈکشن میں استعمال ہو رہا ہے تو یہ ایک کیپٹل اکوپمنٹ بن جائے گا، یعنی وہی کار جو آپ اپنے ذاتی استعمال میں رکھ رہے ہیں وہ کنزیومر گڈ ہے، اور وہی کار اگر اوبر اور کریم میں استعمال کر دی جائے پیسنجر کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کے تو یہ پیسہ کمانے لگ جائے گی، تو اس کو ہم کہیں گے یہ ہمارا کیپٹل گڈ ہے۔ تو ہوگا آپ کو یہ بات تو کلیئر ہوئی ہوگی۔ لیکن اگر گریڈنگ میں دیکھا جائے گورنمنٹ لیول کے اوپر یا کنٹری لیول کے اوپر، کنٹری لیول میں کیپٹل سے مراد ٹرانسپورٹ نیٹ ورک، روڈ، ریلوے، ایئرپورٹس وغیرہ ہے۔ لہٰذا وہ لوگ غلط کہتے ہیں جو لوگ ہم سے یہ کہتے ہیں کہ سڑکیں بنانے سے ترقی نہیں ہوتی، ریلوے سسٹم بنانے سے ترقی نہیں ہوتی، ان سے ہی ترقی ہوتی ہے اور یہی سب سے زیادہ ضروری ہوتے ہیں، اس کے بغیر کوئی قوم آگے نہیں بڑھ سکتی۔ ہاسپٹلز ہیں، یہ ہیلتھ کے لیے ہے، یہ ضروری ہے، یہ قوم ہیلدی ہوگی تو ہی آگے بڑھ سکے گی۔ اسکولز اور یونیورسٹی ہے، اگر ہم ہیومن کیپٹل ڈیولپ نہیں کریں گے تو پھر یہ بات نہیں بنے گی، لہٰذا یہ بھی ہماری کیپٹل، سوشل اوور ہیڈ کیپٹل۔ آگے بڑھتے ہیں تو جیسا کہ میں نے کہا انٹرپرینورشپ ریفرز ٹو پیپل ہو ٹیک رسک آف پروڈکشن، یہ وہ لوگ ہیں جو رسک لیتے ہیں پروڈکشن کا، یوزنگ ادر 3 فیکٹرز، باقی 3 فیکٹرز کو استعمال کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آئیڈیاز لے کر آتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو برانڈ بناتے ہیں اور برانڈ بنا کر چیزوں کو ایڈورٹائز کرتے ہیں، ان کا بزنس اپرچونٹیز کریٹ کرتے ہیں۔ اس کے اندر انٹرپرینور ہے، سیٹ اپ بزنس کے بزنس سیٹ اپ کرتے ہیں، نیو آرگنائزیشن بناتے ہیں اور نیو آئیڈیاز کے ساتھ برانڈ یا پروڈکٹس بناتے ہیں۔ اگر بزنس فیل ہو جائے تو سارے کا سارا لاس عام طور پہ انہی کی طرف جاتا ہے یا ساری کی ساری رسپانسبلٹی انہی کی طرف چلی جاتی ہے، لہٰذا انہیں کافی رسک لینا پڑتا ہے، اور اگر بزنس کلیپ کر جائے تو بہت زیادہ پیسے کا نقصان ہوتا ہے۔ لیکن اگر یہ بزنس کو اپنی اچھی پلاننگ کے ذریعے، اسٹریٹجی کے ذریعے سکسیسفل بنا دیں تو یہ بہت ساری ویلتھ جنریٹ کر لیتے ہیں یا دولت کو پیدا کیا جا سکتا ہے۔ دے آر اوارڈیڈ فار دیئر رسک ٹیکنگ، انہیں عام طور پہ ریوارڈ کیا جاتا ہے اس کی بیس پر، انہیں پروفٹ دیا جاتا ہے اس کے بدلے میں، تو یہ بیسک گین ہوتا ہے۔ اور اسی طرح یہ انٹروڈیوس